अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहन और भाई, उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आई हूँ, क्योंकि हम रोज़ाना की क्लास में एक टॉपिक डिस्कस करते हैं, फिर उसी से रिलेटेड मैं आपको वजीफ़ा देती हूँ। लेकिन आज जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ वो बहुत अहम टॉपिक है, क्योंकि फ़लस्तीन के लिए हमने दुआ करनी है। लेकिन पहले मैं आपको बताती हूँ कि अल्लाह ताला ने दुआ भेजी क्यों है, दुआ का रास्ता क्यों भेजा है। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आजकल की जो यूथ है, जो मैरिड वुमेन्स मुझे देख रही है, जो पेरेंट्स मुझे देख रहे हैं, अब वो ज़रा अपने आप से ये सवाल पूछ के बताएं कि कितनी जो हमारी यंग जनरेशन है वो अल्लाह ताला और दुआ के कितने नज़दीक है। फॉर इंस्टेंस, अगर हमें कोई कुछ चाहिए भी हो तो हम दौड़ के जाते हैं अपने माँ बाप के पास कि ममा या बाबा कि हमें ये चीज़ चाहिए या आपने हमें ये चीज़ देनी है। तो मेरी रिक्वेस्ट है उन पेरेंट्स से कि काइंडली, अगर आपने अपने बच्चों का रिश्ता जो है अल्लाह ताला से इतना मजबूत बनाया होता कि वो आपके पास ना आते, डायरेक्ट अल्लाह ताला के पास जाते और अल्लाह ताला से वो चीज़ मांगते। तो मेरे आपसे बहनों भाइयों से यही रिक्वेस्ट है कि अल्लाह ताला से जो इंसान का रिश्ता है वो थ्रू दुआ से ही कनेक्ट होता है। तो काइंडली अपने बच्चों का जो है ये जहन जो है, ये बात जहन में डालें, अगर उनको कोई चीज़ चाहिए तो थ्रू दुआ अल्लाह ताला से डायरेक्ट जो है वो बात करें। हमारे माइंड सेट में क्या है कि अगर हमें कोई मुसीबत पहुंचती है, तो ये रंज पहुंचता है, तो हम जाके दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि ए अल्लाह हमसे ये मुसीबत दूर फरमा। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि खुशी और गमी दोनों में मुझे याद करो। जैसे एक हदीस का मफहूम है, एक आयत का मफहूम है कि जब इंसान को कोई ज़रर पहुंचता है तो वो उठते बैठते लेटते हर करवट पे मुझे याद करता है। तो काइंडली आप अपना जो ये आदत है ये निकाल लीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने दुआ का रास्ता हर उस सिचुएशन के लिए भेजा है जो इंसान पर आती है, चाहे वो खुशी में हो चाहे वो गमी में हो। जैसे एक तिरमिज़ी की एक हदीस है कि एक ज़माना ऐसा आने वाला है कि जिसमें जो दुआ करेगा सिर्फ वही निजात पाएगा। और एक और आयत है कि एक और हदीस है कि दुआ जो है वो मोमिन का हथियार है और दीन का सतून है और ज़मीन और आसमानों का नूर है। तो अल्लाह ताला ने दुआ की जो अहमियत रखी है वो दीन में सतून की एक पिलर की सी रखी है कि अगर हमारा दीन जो है वो ठीक है, हमारा जो दीन चल रहा है वो थ्रू सतून की हेल्प से चल रहा है। वो सतून क्या है? वो इबादत है। तो काइंडली अगर जो मेरे लिसनर्स हैं, जो मैरिड ख़वातीन हैं, जो पेरेंट्स हैं, उनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि अपने पेरेंट्स को कि अपने बच्चों को जो है वो अल्लाह से इतना इंटरेक्ट उनका करवाए कि अगर वो उनको कोई खुशी पहुंचती भी है तो वो जाके अल्लाह ताला से बात करे, अगर कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो जाके अल्लाह ताला से बात करे। अब जो मैं आपसे बात करने जा रही हूँ, अल्लाह अपने दिल पर हाथ रख के मुझे ये बताए कि आप में से कितने वो लोग हैं जिनको कोई खुशी पहुंचती है, वो जाकर वज़ू करके नफल पढ़ते हैं, अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि ए अल्लाह तूने मुझे ये खुशी दी है, इसको मेरे भी नसीब में भी कर और हासिदीन से भी बचा। तो वो कितने आप में से वो लोग होंगे जो अल्लाह ताला से खुशी में जाके नफल करके दुआ मांगते हैं। गेस के 100 में से 40-50 भी % भी वो लोग नहीं बचे होंगे जो अपनी खुशी में अल्लाह ताला को याद करते हैं। हमें माइंडसेट हमारा ऐसा बना हुआ है कि अगर हमें कुछ अल्लाह ताला से चाहिए भी होगा या हमें अल्लाह ताला से बात भी करनी होगी, तो वो थ्रू अगर दुआ हमने करनी भी है तो वो हमने जाके, अगर हमें कोई अल्लाह ना करे मुसीबत पहुंचती है, तब जाके हमारा इंटरेक्शन जो है वो अल्लाह ताला से होता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि अल्लाह ताला ने एक आयत भेजी है, फ़इन्नल्लाहा यहसबु अय्युसला, कि अल्लाह ताला यकीनन अल्लाह ताला पसंद करता है कि उससे मांगा जाए। अब हमने ये एक बात माइंड में रखनी है कि अल्लाह ताला से कैसे मांगा जाए, क्या मांगा जाए अल्लाह ताला से। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम्हारे जूती का एक तस्मा भी टूट जाए तो वो तुम आके मुझसे मांगो। तो आप सोचें कि हमारी ज़िंदगी में डेली हमारी कितनी ज़रूरियात होती है। और एक और पॉइंट कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम ख़ुद को देखकर मुझसे ना मांगा करो, मेरी ज़ात अपने जहन में रख कर, अपने सामने रख कर जो भी मांगना है मुझसे मांगो मेरे लिहाज के मुताबिक। तो आजकल हमने जो मांगना भी होता है अल्लाह ताला से, वो कहते हैं अल्लाह मुझे गाड़ी दे दे, अल्लाह मुझे घर दे दे। दुआ करनी भी है तो प्रॉपर दुआ करें। जैसे मैंने आपको अपने पहले वीडियो में भी बताया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर दुआ मांगनी भी है तो पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना करके मुझ पर दुरूद भेज के दुआ मांगो, तो बेशक तुम्हारी दुआ कबूल की जाएगी। बैठे
خواتین ہیں یا مائیں بہنیں ہیں، یہ پوائنٹ میرا ان بہنوں کے لیے ہے کہ اگر آپ میں گھر میں بھی بیٹھی ہیں نا، یا آپ کے شوہر، آپ کے بھائی، آپ کے بچے گھر سے باہر جا بھی رہے تو ان کو دعا میں رخصت کیجیے گا، کیونکہ آج کل کے ایسے حالات ہیں نا کہ کوئی بندہ باہر اگر جا بھی رہا ہو تو گھر والوں کو یہ کنفرم نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں وہ لوگ زندہ واپس آئیں گے بھی یا نہیں آئیں گے۔ جیسے کہ اگر ہم آج کل فلسطین کے لوگ دیکھ لیں تو وہ گھر میں بیٹھے ہوئے بھی محفوظ نہیں ہیں، تو اس کے لیے میرا میری دعا جو ہے وہ نوٹ کر لے اپنے پاس ان بہن بھائیوں کے لیے جو مجھے ابھی دیکھ رہی ہے، ان کو یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے، صبح 3 ٹائم اور شام میں 3 ٹائم، اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے جو اسکول جا رہے یا ان کے ہسبینڈ آفس وغیرہ جا رہے یا بھائی باپ جو بھی گھر سے جا رہے یا جو آپ گھر میں بیٹھے بھی ہوئے ہوں، کیونکہ آج کل کے ایسے حالات امت مسلمہ پر آئے ہوئے ہیں کہ وہ گھر میں بھی محفوظ نہیں ہے، تو کائنڈلی 3 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ دعا 3 دفعہ تم پڑھ لو تو تم شام تک محفوظ رہو گے، اگر تم شام میں پڑھو گے تو تم صبح تک محفوظ رہو گے۔ دعا نوٹ کر لے، دعا ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اب ہم بات کرتے ہیں فلسطین کے حوالے سے، جو ظلم ہمارے امت مسلمہ پر وہاں ہو رہا ہے تو وہ نہایت ہی ناقابل برداشت ہے۔ میرا پوائنٹ ہے ان شوبز کی ایکٹر سے یا ان شوبز کے لوگوں سے جو ریلیٹ کرتے ہیں، یا وہ لوگ جو ٹاک شو میں آ کر تو بڑی بڑی باتیں کہتے ہیں، یا ان حکمرانوں سے جو بڑی باتیں جو ہے کہہ کر وہی بھول کر وہ اٹھ جاتے ہیں وہاں سے، نہ ان کو فرق پڑتا ہے امت مسلمہ سے، جو امت مسلمہ کے حالات ہے، جو ظالم جو ہے ان پر ظلم کیے جا رہے ہیں، ماؤں بہنوں پر، بچوں کو جو ہے وہ قتل کیا جا رہے ہیں، ان کے پیرنٹس کے سامنے سر وہ جلا لیتے ہیں، دڑ ان پیرنٹس کے پاس چلے جاتے ہیں، یا وہ فیملی جو بالکل ہی صفائی ہستی سے ان کا نام و نشان مٹا دیتے ہیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ کائنڈلی اپنے آواز اٹھائے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے، فلسطین کے لیے جو ہے ہمیں اپنے گھر میں دم درود کرنا چاہیے، کوئی خیرات صدقہ وغیرہ کرنا چاہیے، اپنی نمازوں میں فلسطین کے مسلمانوں بہنوں بھائیوں کے لیے بھی حصہ ضرور ڈالیں کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے۔ تیسرا میرا پوائنٹ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو لوگ یہ ہماری کنٹری میں اگر آپ دیکھ لینا اسرائیل کے جو پروڈکٹس ہے جیسے KFC ہے، فلسطین کا جب سے فلسطین اور اسرائیل کا جب سے یہ وار شروع ہوا ہے تو KFC کے جو پروڈکٹس ہے بنی اسرائیل سے ریلیٹ کرتے ہیں، میکڈونلڈس ہو گیا، KFC ہو گیا، ایسے اور بھی بہت سے ہوٹلز ہیں، تو انہوں نے اپنے جو ہے ریٹس کم کر لیے، اور ہمارے مسلمان کیا کرتے دوڑتے جاتے کہ ان کی تو ریٹس کم ہو گئے، وہ انہیں پرچیز کر لیتے ہیں۔ تو تیسرا پوائنٹ میرا ان لوگوں کے لیے ہے کہ اللہ کو تم کیا منہ دکھاؤ گے اس دن جب تم سے سوال کیا جائے گا کہ فلسطین کے لیے تم نے کیا کیا تھا، یا تم کیسے کڑے ہوئے تھے، یا تم نے کیسا اپنا جو ہے ہتھیار آزمایا تھا۔ تو تیسرا پوائنٹ میرا ان لوگوں کے لیے کہ کائنڈلی بنی اسرائیل کے پروڈکٹ سے جو ہے آپ بائیک آؤٹ کر لیں، کیونکہ بینیفٹ تو انڈائریکٹ انہی کو جاتا ہے، اور آپ ہی کے پیسوں سے فلسطین کے بچوں کو، ان کے ماؤں کو، ان کے بھائیوں کو جو ہے مارا جا رہا ہے۔ تو کائنڈلی ان باتوں کا خیال رکھیے گا۔ اور اب آتے ہیں ہم اپنے دعا پر، فلسطین کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اجتماعی دعا ہم نے آج کرنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ربنا افرغ علیہم صبرا وثبت اقدامہم وانصرہم علی القوم الکافرین، آمین۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہمارے مسلمان بہنوں اور بھائیوں کو اور بچوں پر رحم کر، جو ظلم اور ظالم کا ساتھ دے رہے ہیں ان کو عبرت کا نشان بنا۔ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ امت مسلمہ میں بہترین لوگ وہ ہیں جو مسجد اقصی کے ارد گرد رہنے والے ہیں۔ اے میرے اللہ، ان بہترین لوگوں پر اپنا رحمتوں کا نزول کر۔ اے اللہ، ان کی حفاظت فرما، ان پر اپنی رحمت نازل فرما، اور ان کے دلوں کو امن و امان سے بھر دے، انہیں عظیم اور قابل فخر فتح عطا فرما، اور ہر تنگی سے ان کو نکلنے کا راستہ بنا۔ اے اللہ، ان کے حوصلے مضبوط فرما، اور ان کے قدم جما دے، اور حملہ آوروں کی سازشوں کو انہی پر الٹا کر دے، اور ان کے کلمے کو حق پر متفق فرما، اور ہر فتنے اور شر سے انہیں محفوظ فرما۔
اے اللہ جو ظلم کا ساتھ دے رہے تو ان کو بھی عبرت کا نشان بنا، اور یا اللہ جو ظالم ہے تو ان کو بھی عبرت کا نشان فرما، آمین۔ اے اللہ ہماری ساری دعائیں قبول کر اور فلسطین کے لوگوں کو، فلسطین کے مسلمانوں پر، سارے امت مسلمہ کو امن اور امید اور طاقت عطا فرما، آمین۔ امید کرتی ہوں آج کی اس سارے ویڈیو میں کوئی ایک پوائنٹ بھی آپ کے لیے سبق آموز ہوگا، اور اگر سمجھتے آپ کہ ہمیں یہ دعا پھیلانی چاہیے اور فلسطین کے مسلمانوں کو تھرو دعا، اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تو ہم ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں، یہ دعا آگے شیئر کریں، کیونکہ آپ کے ایک شیئر سے بہت سے مسلمانوں کے منہ سے آمین نکل سکتے ہیں، اور کیا پتہ کس مسلمان کا آمین اللہ تعالیٰ کو محبوب ہو اور اللہ تعالیٰ یہ دعائیں قبول فرمائے۔ اور اپنی عملی زندگی میں میری اس ویڈیو کو میں سے ایک پوائنٹ ضرور لیجئے گا، اپنی عملی زندگی پر میں اس پر عمل ضرور کرے، کیونکہ ایک نہ ایک دن ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ضرور ہونا پڑے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور جو آپ کے پیارے لوگ ہیں جو آپ ان کی خیر خواہیں تو کر لیے دعا، اور یہ ویڈیو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیے گا جن سے آپ محبت کرتے ہیں، کیونکہ فلسطین امت مسلمہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تم اب سب آپس میں بائی بائی ہو، تو یہ نہ سمجھیے گا کہ فلسطین کوئی دوسرا ملک ہے، ہم سب ایک ہیں، امت مسلمہ ایک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم پر سب پر اپنے رحمتوں کا نزول کرے اور ہمیں ایسی حالات سے بچائے کہ ہم اپنے گھر میں بھی خود کو محفوظ نہ سمجھیں۔ اللہ حافظ، کل ایک نئی دعا اور ایک نئی امید کے ساتھ۔